हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। बड़ी ख़बरें हैं जी, बड़ी ख़बरें हैं। और आपको पता है कि जनाब ये आज का दिन भी या 2 तारीख़ का दिन भी बड़ा अहम है और इमरान ख़ान की ज़मानत लगी हुई है और काफ़ी लोगों की नज़रें उस पर लग गई हैं कि जनाब हुणे की बनेगा। और आज परवेज़ इलाही की ज़मानत की भी जो आपने हशर नशर देखा है वो भी देख लिया है। तो ये सारी सूरत हाल क्या है, हम आपको 3-4 दिन से ये बता रहे थे कि जनाब पिंकी पीरनी कतरी शहज़ादों से मिल रही है, पिंकी पीरनी इस्लामी लोगों को दावत दे रही है, मोहम्मद बिन सलमान के आने का सारा किस्सा भी यही बताया जा रहा था। तो ये बहुत ज़्यादा ख़बरें गर्दिश कर गई थी कि जनाब हेलीकॉप्टर तैयार है और इमरान किसी भी वक्त उस हेलीकॉप्टर में बैठ सकता है। ये मैंने भी आपको बताया और भी सारे लोगों ने बताया। लेकिन सर जी अब ख़बर ये जो ताज़ा आपको बता रहे हैं ना, उसमें आपको एक तो हमने बताया है कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की जो अलवी से मुलाकात हुई है वो भी कोई ठीक मुलाकात नहीं हुई। समझ गए हो ना, ठीक से मुराद ये कि इमरान के हक़ में कोई मुलाकात नहीं हुई। अब इसमें ये कहा जा रहा है कि जनाब ये जो इमरान ख़ान बगले बजा रहा था, परवेज़ इलाही की आज ज़मानत ने बड़ा मैसेज क्लियर दे दी है, सबको दे दिया है। जितना आज जज ने परवेज़ इलाही को ये किया है ना, और आपको पता है कि जज के बारे में मोहन्नस इलाही के भी किस्से मशहूर हैं कि वो जनाब इधर स्पेन में और लंदन में उनकी मुलाकात हुई है जजों से, और ये भी किस्सा चल रहा है ना, चल रहा है, ये भी किस्सा चल रहा है। गेम बड़ी उल्टी सीधी हो रही और इस गेम के ताने बाने आप जो है ना वो निकल आए। आज की परवेज़ इलाही की ज़मानत का जनाब मैसेज खुलेआम ये जा रहा है कि इतनी ज़बरदस्त बेल का आर्डर के जनाब उन्होंने किसी भी केस तुसी नहीं फड़ना, जो मर्ज़ी हो जाए, यही आर्डर है ना। तो उसके ऊपर उसके बावजूद उसको पकड़ के इस्लामाबाद ले गए, हेलीकॉप्टर के ज़रिए ले गए या वैन के ज़रिए ले गए ना। तो फिर फड़न वाले ज़्यादा ताकतवर हुए, छोड़न वाला नालों फड़न वाले ज़्यादा ताकतवर हो गए ना। तो वो जनाब ले गए और यही मैसेज अब इमरान ख़ान के लिए आया है। उन्होंने कहा जी कि ये बड़ी ख़बरें 3-4 दिन से चल रही हैं कि हेलीकॉप्टर आ रहा है, सऊदी फरमरवा आ रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। उन्होंने जनाब अली सारियां वागा खिंच दित्तियां ने। उन्होंने कहा जी इन्होंने हुण बन के रखो, तुन के रखो बिल्कुल। और इमरान ख़ान को ये मैसेज दे दिया गया है कि हनूज़ दिली दूरस्त और अब पछताए क्या होवत जब चिड़ियाँ चुग गई खेत। अब जो तुम मिन्नतें तरले कर रहे हो वो नहीं काम आएंगे। और आपको ये भी मैं बता दूं कि ना सिर्फ ये कि कल इमरान ख़ान की ज़मानत ख़ारिज होने जा रही है, वो मैंने पहले बता दिया था कि वो जुर्म ही इतना बड़ा है कि 99% जो है ना ज़मानत ख़ारिज हो जाएगी, ठीक है। और ख़ारिज होने की बजाय हो सकता है उसकी कोई डेट वगैरह पड़ जाए, क्योंकि उसमें अभी जो FIA के मुलाजिम हैं और ये वकील हैं उन्होंने हाज़िरी देनी है, सारा कुछ करना है, नोटिस हुआ है ना पहली दफ़ा, तो ये सारी चीज़ हो सकती है। अब ये तय कर लिया गया है कि अब इमरान ख़ान को नो मोर इन पॉलिटिक्स और नो मोर कंसेशन, किसी किस्म की कोई असा करनी नहीं रहत, भावें वसे तू वलैत ते तेनू लेके जाना है मियाँ वाली। और उन्होंने जनाब अली बिल्कुल क्लियर कट कह दिया है कि इमरान ख़ान को अब हम नहीं छोड़ेंगे, किसी सूरत भी नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। तो ये जो सूरत हाल है इसके हवाले से ये मुलाकात को भी इसी तनाजुर में देखा जा रहा है जो सदर की और आर्मी चीफ़ की हो रही है। और सुना है कि जनाब सदर को कह दिया गया कि जनाब बोरिया बिस्तरा गोल करो, अपना सामान बनो और 8 तारीख नूं तुसी जाओ, 8 तारीख नूं जाओ तुसी, ठीक है। अब वो 8 तारीख को तैयार हैं जाने के लिए, वो उन्होंने बोरिया बैग शैग तैयार कर लिए हैं, ये उनके बारे में अफवाहें आ रही हैं, ठीक है। और बाकी इमरान ख़ान के बारे में ये कह दिया गया कि कोई लीनियट व्यू, कोई मर्सी, कोई रहम, ऐसी कोई बात नहीं करनी,
اور اس کو منطقی انجام تک پہنچانا ہے اس مکار لومڑی کو جنہوں نے پاک فوج کے اوپر حملہ کیا، جو ابھی بھی بدنامیاں کر رہے ہیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، ادھر میں نے جو لندن میں سروے وغیرہ کیے ہیں یو کے میں، وہ لوگ اب جو دو درمیان والے تھے وہ تو نیوٹرل لوگ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی عمران بھی چور ہے تے نواز شریف بھی چور ہے تے زرداری بھی چور ہے۔ پہلے وہ نہیں کہتے تھے، وہ کہتے تھے زرداری اور نواز شریف چور ہے تے عمران صادق اور امین ہے۔ ہن انہوں دی اور صادق اور امینی نکل گئی ہے، ٹھیک ہے، صادق اور امینی نکل گئی ہے۔ تے اب جناب انہوں نے یہ جو گردشیں کر رہے تھے کہ عمران خان جا رہا ہے، ہم نے بھی ویڈیو بنائی تھی کہ عمران خان جا رہا ہے، اس کے اوپر سخت ایکشن لینے کا گورنمنٹ نے یا ریاستی اداروں نے یہ طے کر لیا ہے کہ جناب اب کسی قسم کی عمران خان کے ساتھ کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ اور یہ بریکنگ نیوز کا حصہ ہے کہ جو انہوں نے کیا ہے، اور عطا بندیال کو بھی جناب میسج پہنچ گیا ہے کہ کوئی سرپرائز دینے کی کوشش نہ کریں آپ، ٹھیک ہے، اگر آپ نے کوئی سرپرائز دینے کی کوشش کی تو آپ کو سرپرائز مل جائے گا۔ آج ایک دو اینکروں نے کہا بھی ہے کہ جناب عمران خان کے بعد بڑی گرفتاری عطا بندیال کی بھی ہو سکتی ہے اور عارف علوی کی بھی ہو سکتی ہے۔ یہ سارے حصہ ہیں سائفر کا۔ اچھا جی، اب وہ کیا دلیلیں دے رہے ہیں کہ جناب ادو تو آرمی چیف نے کہا سی کہ کوئی سائفر آیا ہی نہیں، ٹھیک ہے، اچھا انہوں نے تو کہا سی نہیں آیا، تو عمران خان نے کی کہا سی؟ انہیں تو کہا سی نا آیا ہے، تو ملزم وہ ہے نا، آرمی تو ملزم نہیں ہے کہ وہ یا کوئی آرمی کا ڈی جی آئی ایس پی آر افتخار یا ان کے حوالے سے جو باتیں چل رہی ہیں وہ تو ملزم نہیں ہے، ملزم تو عمران ہے۔ اس نے تو اس کو تماشا بنایا ہے کہ جناب علی میں وہ یہ سائفر آیا ہے اور میری حکومت یہ امریکہ ختم کرنا چاہتا ہے اور امریکہ کے ساتھ تعلقات اور امریکہ مرد آباد اور یہ ایبسولوٹلی ناٹ اور یہ ساری چیزیں چلی ہیں نا وہاں پہ۔ تو یہ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب عمران خان کے بالکل آخری دن آ گئے، تو صبح بیل نہیں ہونی، یہ آپ کو ہم یہ جو بیل ہے آج وہ نہیں ہونی، یہ آپ کو ہم بتا دیں۔ اور نہ صرف یہ کہ بیل نہیں ہونی، بلکہ عمران خان کا یہ جو اگلا ہفتہ جا رہا ہے اس میں ملٹری کورٹس میں پیش ہونے کا امکان ہے، اور ملٹری کورٹ کے حوالے اگر عمران خان کو کر دیا گیا تو وہ عمران خان کو جو ہے نا وہ جو فوج کے خلاف اس نے بکواس کیے ہوئے ہیں اس کو گاجر مولی کی طرح نپٹا جائے گا، جیسے گاجر اور مولی کو کاٹا جاتا ہے نا ویسے ہی کیا جائے گا۔ تو جناب علی ہن دن رہ گئے نے دن تھوڑے، ایسا ہن ٹر جانا تے اے تسی ویڈیو دیکھو۔ آج میں یہ سڑک پہ ویڈیو ہی بنا رہا تھا تو جناب رؤوف صاحب جن کا تعلق پاکستان سے ہے وہ ادھر انہوں نے مجھے سڑک سے دیکھا تو کہتا ہے سر جی میں نے آپ کو پہچان لیا ہے آپ کی موٹی آنکھوں کی وجہ سے۔ یہ دلچسپ تھوڑا سا 1 منٹ کی ویڈیو ہے، وہ کائنڈلی دیکھیں، شیئر کریں، لائک کریں، اور ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب کیا ہے جتنے میں نے کہے تھے، مزید کریں، دوستوں سے کروائیں اگر اچھا لگتا ہے، اگر نہیں لگتا تو فکر ماں کا وا، کوئی گال نہیں، اللہ رحم کرے گا۔ ہاں جی سر جی کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ کیا حال ہے؟ دیکھو جی میں اچانک ہی گزر رہا تھا تو ان کی نظر پڑی، انہوں نے کہا جی کہ میں نے آپ کو آپ کی آنکھوں سے پہچان لیا۔ یہ ہمارے قانونی ٹی وی دیکھتے ہیں مانچسٹر میں، اس وقت میں جا رہا تھا کرکٹ گراؤنڈ تے ہمیں۔ ہاں جی تے سر جی کی نام ہے تہاڈا؟ کی نام ہے؟ عبدالرؤف جی۔ عبدالرؤف ضلع بھاون نگر۔ ضلع بھاون تے تھے وڈی ماشاءاللہ ٹیکسی چلاندے ہو تسی؟ ہاں جی ہاں ٹیکسی دا کام۔ تے مینوں بڑی خوشی ہوئی ہے اس طرح کوئی روڈ تے مینوں کوئی دوست مل جائے تے مینوں بڑی خوشی ہوندی ہے۔ تے جناب تہاڈی بڑی مہربانی، بہت شکریہ۔ تے نال کہہ رہے نے جی یہ فروٹ بھی تھوڑا جہا کھا لو۔ تانوں چاہ تے نہیں پیا سکدے۔ ہاں یہ کہندے نہیں گھومتی چائے سانوں پلا۔ ہاں جی گھومتی چائے۔ تو یہ انشاءاللہ آپ ان کو دیکھیں، کمنٹس کریں، آپ کو اس طرح اچانک کوئی مل جائے تو کتنی خوشی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ۔